अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह अल-तौबा की आयत नंबर 90 से शुरू कर रहे हैं। इस आयत मुबारक में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वजाल मुअज़्ज़िरूना मिनल अराबे, कि जब बैठ जाने वाले ना देहातियों में से बहाने बनाने वाले आते हैं कि उन्हें रुख्सत दी जाए। ले यूज़ाना लहुम वक़ाद अल्लज़ीना कज़्ज़बुल्लाह व रसूलहू, और वो आपसे इजाज़त मांगते हैं कि पीछे रह जाएं, यानी जिहाद में हिस्सा ना लें। तो उन्होंने अल्लाह और रसूल को झुठलाया। तो उनको जल्द अज़ाब आ पकड़ेगा। तो और ऐसे भी लोग हैं जो कि ज़ईफ़ों और बीमारों पर कोई खर्च करने के लिए उनके पास कोई चीज़ नहीं होती। अगर वो पीछे रहने के लिए इजाज़त मांगे तो उन पर कोई गुनाह नहीं है, जबकि वो अल्लाह और उसके रसूल की खैर ख्वाही करते हों। लैसल दुआफ़ाए व अलल मर्दा वल्लज़ीना ला यजिदूना मा यनफ़िक़ूना हरजुन इज़ा नसहू लिल्लाहि व रसूलिही, कि बीमार हों अगर कोई, ज़ईफ़ हों और उनके पास कुछ खर्च करने के लिए भी ना हो कि वो अल्लाह की राह में खर्च करें, तो फिर उन पर कोई गुनाह नहीं है कि वो पीछे मतलब बैठ रहे हैं, यहाँ तक कि वो अल्लाह और उसके रसूल के खैर ख्वाह भी हों। मालल मुहसिना मिन सबील, तो नेकी करने वालों पर कोई हरफ नहीं आता। और अल्लाह बहुत बख्शने वाला और रहम फरमाने वाला है। वल्लाहु गफूरुर रहीम, अल्लाह बख्शने वाला रहम फरमाने वाला है। वला अलज़ीना इज़ा मा अतौका लितामिलहुम, तो फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ऐसे लोगों पर भी कोई गुनाह नहीं है कि अगर कोई ऐसा शख्स आपके पास आ जाए जो कहे कि मेरे पास तो कोई सवारी नहीं है, तो मुझे आप सवारी फराहम कर दें ताकि मैं जिहाद में जा सकूँ। तो कुल ताला अजिदु मा आमिलुकुम अलैहि, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कहें कि मेरे ना उन लोग जो कि, तो आपके पास भी कोई ऐसी सवारी ना हो। आपने कहा कि मेरे पास भी कोई सवारी नहीं है, तो इस हाल में लौट गए। मतलब उन पर फिर अल्लाह ताला कहता है कोई गुनाह नहीं, क्योंकि उनके पास भी सवारी नहीं है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी सवारी नहीं है कि वो उनको लेके जाते। कुल तला अजिदु मा आमिलुकुम अलैहि तवल्लम व अह्युनुहुम तफीदु मिन दमए हज़नन अला यजिदु मा युनफ़िक़ून, वो नहीं पाते, यानी उनके पास, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी कोई सवारी का बंदोबस्त नहीं है, तो फिर आप भी इनकार कर देते हैं। तो फिर उनकी आंखों से आंसू रवा हो जाते हैं और वो गम में मुब्तला होके लौट जाते हैं। उनकी आंखें गम के मारे आंसू बहा रही होती हैं और वो वापस चले जाते हैं। उनके लिए भी कोई गुनाह नहीं है। तो लेकिन अल्लाह फरमा रहे हैं कि
गुनाह तो उन लोगों पर है, हरफ तो उन लोगों पर आता है। इन्नमस्सबीलु अलल्लज़ीना यस्ताज़िनूनका जो आपसे इजाज़त मांगते वह हम मांगनेगा, और वो गनी है, यानी वो अमीर कबीर हैं और मालदार हैं। वो आपसे आके रुखसत मांगे तो उन पर है गुनाह, उन पर गुनाह वाजिब है। राज़ू बे अय्यकूनु मअल खवालिफ व ताब अल्लाहु अला कुलूबिहिम व हुम ला यालमून। वो इस बात पर राज़ी हो गए कि घरों में रहने वाली औरतों के साथ ही वो घरों में ही रहें, और अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी, चुनाचे वो तो कुछ भी नहीं जानते। या ताज़रुना अलैकुम इज़ा रजातुम इलैहिम, वो मुनाफिक जो है ना, अल्लाह फरमा रहे हैं कि वो मुनाफिक आपके सामने उज़र पेश करेंगे। जब आपके पास आएंगे ना तो बहाने बनाएंगे कि ये हो गया था, वो हो गया था, हमें काम था या हमें घर वालों की फिक्र थी, ऐसे बहाने बनाएंगे। कुल आप कह दीजिए ला ताज़रू, कि तो कोई बहाने ना बनाओ। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह फरमा रहे हैं कुल ला तहताज़िरू लन नुमिना लकुम, कि तुम बहाने ना बनाओ, हम तुम पर यकीन नहीं करेंगे। कद नब्बअना अल्लाहु मिन अख़बारिकुम, अल्लाह ने हमें तुम्हारी सब बातें बता दी हैं, तुम्हारी खबरों से हमें आगाह कर दिया है। सयारल्लाहु, और करीब देखेगा अल्लाह, अमालकुम, तुम्हारे अमाल व रसूलहु, और अल्लाह के अपने रसूल के अमाल को देखेगा। सुम्मा तुरदुना इला आलिमिल गैब व शहादत फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, और अल्लाह जल्द तुम्हारे अमल देख लेगा और उसका रसूल भी देख लेगा, यानी जो तुम अमल करते हैं वो अल्लाह भी देख लेगा और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी देख लेंगे। फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, और फिर तुम्हें आगाह कर देगा जो तुम करते थे दुनिया में, जो भी तुम करते रहे अल्लाह तुम्हें बता देगा। अनकरीब सायालिफूना बिल्लाहि, अनकरीब वो कसमें खाएंगे अल्लाह की, लकुम, तुम्हारे सामने, एज़न का लब तुम, जब आप लौट कर उनके पास आएंगे। एज़न का लब तुम इलैहिम लितुरिदू अन्हुम, कि जब वो आप उनकी तरफ लौट कर जाएंगे तो फिर वो क्या करेंगे। सायालिफूना बिल्लाहि, वो अल्लाह की ज़रूर कसमें खाएंगे ताकि तुम उन्हें माफ़ कर दो या दरगुजर कर दो। इलैहिम तुरिदू अन्हुम, तो यहाँ अल्लाह फरमा रहा है कि उन्हें नज़रअंदाज करो। फ़अरिदू अन्हुम, और उनसे मुँह मोड़ लो। इन्नहुम रजसुम व मावहुम जहन्नम जज़ाअम बिमा कानू यक्सिबून, तो उनसे आप मुँह मोड़ लीजिए क्योंकि वो नापाक हैं और उनका ठिकाना जहन्नम है। जज़ा, ये बदला है जो वो दुनिया में काम करते थे। यालिफूना, फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं
کہ وہ قسمیں کھائیں گے لکم آپ کے پاس، لے تر دو انہم تاکہ آپ خوش ہو جائیں، راضی ہو جائیں ان سے۔ آپ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کی قسمیں کھا کھا کے نا دھوکہ دینے کی کوشش کریں گے۔ تو اللہ فرما رہے ہیں فَإِن تَرْضُوا عَنْهُمْ، اگر آپ ان سے راضی بھی ہو گئے، فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَرْضَىٰ عَنِ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ، تو اللہ خوش نہیں ہوتا منافق قوم سے۔ الْأَعْرَابُ أَشَدُّ كُفْرًا وَنِفَاقًا وَأَجْدَرُ أَلَّا يَعْلَمُوا حُدُودَ مَا أَنزَلَ اللَّهُ عَلَىٰ رَسُولِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ۔ اور یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ جو دیہاتی ہیں نا یہ کفر میں بہت بڑے ہوئے ہیں، یہ کفر اور منافقت میں بہت زیادہ سخت ہیں، اور اس عمر کے زیادہ لائق ہیں کہ وہ ان احکام کو جان پائیں، جو اللہ تعالیٰ نے احکام دیے نا ان کو جان پائیں۔ اللہ خوب جاننے والا اور بہت حکمت والا ہے، یعنی ان کو تعلیم و تربیت دینی چاہیے دیہاتیوں کو، کیونکہ وہ کفر میں بہت بڑے ہوئے ہیں، تو انہیں پتہ ہی نہیں علم کا، تو انہیں علم دینا، پہلے قرآن کا علم دینا چاہیے۔ اور کیونکہ یہ لوگ جانتے ہی نہیں کیا حدود ہے، کیا اور کیا اللہ نے نازل کیا اپنے رسول پر، ان کو یہ سب کچھ پہلے سکھانا پڑے گا۔ وَمِنَ الْأَعْرَابِ مَن يَتَّخِذُ مَا يُنْفِقُ مَغْرَمًا وَيَتَرَبَّصُ بِكُمُ الدَّوَائِرَ عَلَيْهِمْ دَائِرَةُ السُّوءِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ۔ تو آگے اللہ فرما رہے ہیں کہ دیہاتی کفر منافقت میں زیادہ سخت ہیں۔ اس کے بعد اللہ فرما رہے ہیں کچھ دیہاتی جو ہے نا اس کو تاوان سمجھتے ہیں، جو اللہ کی راہ میں وہ خرچ کر دیتے ہیں، اس کو وہ ایسے سمجھتے ہیں کہ ان پر چٹی پڑ گئی ہے۔ اور وہ تمہارے خلاف زمانے کی گردشوں کا انتظار کرتے رہتے ہیں، مگر جو گردش منحوس ہے تو وہ انہی کے خلاف ہے، مسلمانوں پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا، نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اثر ہوگا، بلکہ وہ گردش انہی کے خلاف ہوگی۔ اللہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے۔ تو پھر آگے اللہ فرما رہے ہیں وَمِنَ الْأَعْرَابِ، اور دیہاتیوں میں ایسے بھی لوگ ہیں مَن یُؤْمِنُ بِاللَّهِ، جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں، وَالْیَوْمِ الْآخِرِ، اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، أَلَا إِنَّهَا قُرْبَةٌ لَهُمْ، تو انہیں اللہ کے یہاں قربت اور رسول کی دعا کا ذریعہ سمجھتے ہیں۔ وہ جو کچھ بھی خرچ کرتے ہیں نا تو وہ سمجھتے ہیں کہ اس سے ہمیں اللہ کے یہاں قربت ملے گی اور رسول کی دعائیں ملیں گی۔ تو اللہ فرمایا کہ بے شک الا انہا قربۃ لہم سیدخلہم اللہ برحمتہ ان اللہ غفور رحیم، اللہ جلدی انہیں اپنی رحمت میں داخل کرے گا۔ تو ہاں یقیناً یہ جو خرچ کیا انہوں نے اس کے لیے انہیں اللہ اور رسول کی قربت ملے گی، یہ ان کے لیے اللہ اور رسول کی قربت کا ذریعہ بنیں گے، انہیں جلد اللہ اپنی رحمت میں داخل فرمائے گا۔
ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین تابعوا بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ وأعد لهم جنات تجری من تحتها الأنہار خالدین ابدا ذلک الفوز العظیم۔ والسابقون، اور سبقت لے جانے والے، سابقون الاولون من المہاجرین، قبول اسلام میں سبقت لے جانے والے مہاجرین اور انصار، من المہاجرین والانصار والذین تبعوہم، اور جنہوں نے نیکی کے کاموں میں ان کی پیروی کی، ان سے اللہ راضی ہو گیا۔ رضی اللہ عنہم، اللہ ان سے راضی ہو گیا، ورضوا عنہ، اور وہ بھی راضی ہو گئے اللہ سے۔ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا، تو اللہ نے ان کے لیے ایسے باغات تیار کر رکھے ہیں جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، ان میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، تو اس جنت میں جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں ہمیشہ رہیں گے۔ ذالک الفوز العظیم، یہ تو بہت بڑی کامیابی ہے۔ وَمِنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَدُوا عَلَى النِّفَاقِ لَا تَعْلَمُهُمْ نَحْنُ نَعْلَمُهُمْ سَنُعَذِّبُهُمْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ يُرَدُّونَ إِلَى عَذَابٍ عَظِيمٍ۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ فرما رہے ہیں، اور تمہارے آس پاس جو دیہاتی ہیں ان میں بعض منافق بھی ہیں، اور بعض اہل مدینہ بھی نفاق پر اڑے ہوئے ہیں۔ اے نبی، آپ انہیں نہیں جانتے۔ تو اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ آپ انہیں نہیں جانتے، ہم انہیں جانتے ہیں، ہم جلد انہیں دوہری سزا دیں گے، پھر وہ بڑے عذاب کی طرف لوٹائے جائیں گے۔ آخرون اعترفوا بذنوبہم خلطوا اعمالا صالحا وآخر سیئا عسى اللہ ان یتوب علیہم ان اللہ غفور رحیم۔ اور کچھ دیگر لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے اپنے گناہوں کا اقرار کر لیا، انہوں نے ملا جلا عمل کیا، کچھ اچھے اعمال بھی کیے اور کچھ برے بھی۔ امید ہے کہ اللہ ان کی توبہ قبول فرمائے گا۔ یقیناً اللہ بہت بخشنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ مطلب یہ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ملے جلے اعمال کیے، انہیں بھی اللہ تعالیٰ امید ہے کہ بخش دے گا۔ خذ من اموالکم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا، تو یہاں اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ خذ من اموالہم، ان کے مالوں میں سے لے لو، صدقۃً، صدقے، اگر وہ صدقے دینا چاہتے ہیں نا تو ان کے مالوں سے صدقے لے لو، تو طہرہم، تو اور انہیں پاکیزہ کرو۔ تاکہ صدقے لے کے آپ ان کے ذریعے سے انہیں پاک کر دیں اور ان کا تزکیہ کر دیں اور ان کے لیے دعا کیجیے۔ وصلی علیہم، آپ کی دعا ان کے لیے سکون کا باعث ہوگی۔
इन्ना सलातका साकुन लहुम वल्लाहु समीउन अलीम, कि उनसे सदका लेकर ना उनको अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि पाक साफ कर दीजिए, ताकि और उनके लिए दुआ कीजिए, बेशक आपकी दुआ जो है उनके लिए सुकून का बायस होगी, और अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। अलम यालम अन्नल्लाह हुवा यक़बालु तौबता अन इबादिही व याख़ुज़ु सदाक़ात व अन्नल्लाह हुवा तव्वाबुर रहीम। क्या उन्हें मालूम नहीं कि बेशक अल्लाह ही अपने बंदों की तौबा कबूल फरमाता है। जज़ाकल्लाह। हम कितने गुनाह करते हैं दिन रात, अल्लाह हमें माफ़ फरमा देता है। अगर हम माफ़ी मांगे तो फ़ौरन अल्लाह हमें माफ़ फरमा देता है। तो यहाँ ये चीज़ बताई जा रही है कि अल्लाह बहुत तौबा कबूल करने वाला है, वो बहुत रहम करने वाला है, वो अपने बंदों की तौबा कबूल फरमाता है, वही सदक़ात को कबूल फरमाता है। वकुल, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आप क्या है मालू, आप अमल किए जाओ। फसा यार अल्लाह अमालकुम, फिर नबी कह दीजिए कि तुम अमल किए जाओ, फिर अल्लाह तुम्हारे अमाल को देखेगा, और उसका रसूल भी देखेगा, और मोमिन भी देखेंगे, और तुम जल्द ही उसकी तरफ लौटाए जाओगे। सतुरद्दूना इला आलिमिल ग़ैबि व शहादत, तो फिर जल्द ही तुम उसकी तरफ लौटाए जाओगे जो कि गैब और शहादत को जानने वाला है, यानी अल्लाह ताला। वयुनब्बिउकुम, फिर वो तुम्हें बताएगा बिमा कुंतुम तामलून, जो तुम अमल करते थे। जो कुछ तुम दुनिया में करते रहे, फिर अल्लाह तुम्हें बता देगा वो सब कुछ। और कुछ आगे अल्लाह फरमा रहा है वाह आखरूना, और कुछ लोग दूसरे भी हैं ऐसे, मुरजौना ले अमरिल्लाह, जिनका मामला अल्लाह के हुक्म आने तक मुअख्खर कर दिया गया। तो उनका मामला अल्लाह का हुक्म आने तक मुअख्खर इसलिए कर दिया गया, इम्मा युअज़्ज़िबुहुम व इम्मा यतूबु अलैहि, कि अल्लाह ताला अगर चाहेगा तो उनको अज़ाब देगा, अगर चाहेगा तो उनके तौबा कबूल फरमा लेगा। वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह खूब जानने वाला और खूब हिकमत वाला है। वल्लज़ीना तख़ज़ू मस्जिदन ज़िरारम व कुफ्रम व तफ़रीक़म बैनल मुमिनीना व इरसादल लिमन हारबल्लाह व रसूलहु मिन क़ब्ल वला यालिफुन्ना इन अरदना इल्लल हुस्ना वल्लाहु यशहदु इन्नहुम लकाज़िबून। इस आयत मुबारक में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, और कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने एक मस्जिद बनाई। वल्लज़ीना तख़ज़ू मस्जिदन, कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने बनाई एक मस्जिद, ज़रारम व कुफ्रन, क्यों बनाई ये मस्जिद? मुसलमानों को तकलीफ़ देने के लिए, ज़रर पहुंचाने के लिए, नुकसान पहुंचाने के लिए ये मस्जिद बनाई, और कुफर फैलाने के लिए बनाई। व तफ़रीक़म बैनल मोमिनीना, और मोमिनों के दरमियान तफ़र्रक़ा डालने के लिए बनाई मस्जिद। फिर व इरसादल लिमन हारबल्लाह, तो इरसादल लिमन हारबल्लाह उन लोगों के लिए कि इस शख्स के लिए कि जो घात का बंदोबस्त करें, जो इससे पहले अल्लाह रसूल से लड़ चुका है। मतलब उस जो अल्लाह रसूल से पहले लड़ चुके हैं ना, उनके लिए
ان کے ساتھ لڑنے کے لیے گھات کا بندوبست کریں۔ یہ اس لیے انہوں نے یہ مسجد بنائی۔ تو اللہ فرما رہے ہیں وَلَا يَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَى، تو وہ ضرور قسمیں کھائیں گے کہ ہمارا ارادہ تو نیک ہی تھا۔ وہ اپنی بات نہیں مانیں، مطلب کلیئر نہیں کریں گے، وہ یہی کہیں گے کہ ہمارا ارادہ ایسا نہیں ہے، ہم یہ کام نہیں کرنا چاہتے، نہ نفاق ڈالنا چاہتے ہیں، بلکہ ہم تو آپس میں مل جل کے رہنا چاہتے ہیں۔ یہ جھوٹی قسمیں کھا کھا کے نا لوگوں کو ورغلائیں گے کہ ہمارا ارادہ تو نیک ہی تھا اس بارے میں، اور اللہ گواہی دیتا ہے کہ بے شک وہ جھوٹے ہیں۔ لا تقم فیہ ابدا، اللہ فرما رہے ہیں کہ وہ جو مسجد انہوں نے مسجد ضرار بنائی ہے اس میں بھی آپ جا کر بالکل بھی نہ کھڑے ہوں۔ تو البتہ وہ مسجد جس کی بنیاد اول روز ہی سے تقویٰ پر رکھی گئی، وہ زیادہ حقدار ہے کہ آپ اس میں جا کے کھڑے ہوں، نماز پڑھائیں۔ لا تقم فیہ ابدا لا مسجد اسس علی التقویٰ، مطلب جو انہوں نے کافروں نے مسجد بنائی، منافقوں نے، اس میں جا کے آپ بالکل نہ کھڑے ہوں۔ اور لا مسجد اسس علی التقویٰ، وہ مسجد جو کہ جس کی بنیاد تقویٰ پر رکھی گئی، من اول یوم، پہلے ہی دن تقویٰ پر رکھی گئی تھی، اس کی زیادہ وہ مسجد زیادہ حقدار ہے اس کی کہ آپ اس میں جا کر نماز پڑھائیں۔ ان تقوم فیہ، کہ آپ وہاں جائیں اور نماز پڑھائیں، رجال یحبون ان یطہروا واللہ یحب المطہرین، اللہ پاک صاف رہنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ تو اس میں ایسے لوگ ہیں جو اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ وہ پاک ہو جائیں، اور اللہ پاک رہنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ افمن اسس بنیانہ علی التقویٰ من اللہ ورضوان خیر ام من اسس بنیانہ علی شفا جرف ہار فانہار بہ فی نار جہنم، کہ بھلا وہ شخص جس نے اپنی عمارت کی بنیاد اللہ کے تقوی پر اور اللہ کی رضا پر رکھی، وہ بہتر ہے، یا وہ شخص جس نے اپنی عمارت کی بنیاد دریا کے ایک کھوکھلے گرنے والے کنارے پر رکھی، پھر وہ اسے جہنم کی آگ میں لے گرا۔ یعنی آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک گرنے والی کھائی کی ایسی دیوار پر رکھی جو کہ بالکل گرنے ہی والی تھی، پھر وہ اسے لے کر اس کھائی میں گر گئی یا جہنم کی آگ میں گر گئی، لوگوں کو بھی ساتھ لے گئی۔ لا یہدی القوم الظالمین واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اور اللہ ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ لا یزال بنیانہم الذی بنوا ریبۃ فی قلوبہم الا ان تقطع قلوبہم واللہ علیم حکیم، انہوں نے جو عمارت بنائی تھی وہ ہمیشہ ان کے دلوں میں شک ڈالے گی، اللہ یہ کہ ان کے دل ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے۔ لا یزال بنیانہم الذی بنوا،
وہ ہمیشہ ان کی عمارت جو ہے جو انہوں نے بنائی تھی وہ ایسی عمارت تھی جو کہ شک و شبہ میں بنائی، وہ ہمیشہ ان کے دلوں میں شک ڈالتی رہے گی، یہاں تک کہ ان کے دل ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے۔ واللہ علیم حکیم، اور اللہ خوب جاننے والا اور خوب حکمت والا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، باقی کل کریں گے انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، آمین ثم آمین۔ یا اللہ تو ہم سے قبول فرما، کو ہماری غلطی کوتاہی تو معاف فرما دیجیے گا، تو غفور الرحیم ہے، بخش دینا روزے قیامت ہمیں، ہماری تکلیفیں، ہمارے دکھ، ہماری مصیبتیں سب دور فرما۔ بے شک تو مصیبتوں کو دور کرنے والا ہے، بے شک رات کے بعد دن آتا ہے، مشکل کے بعد آسانی آتی ہے، تو ہر حال میں ہماری مدد فرما، ہمارے گناہ بخش دے، آمین ثم آمین۔